السلام علیکم. دیکھیے، امر بالمعروف نہی عن المنکر مطلب یہ ہے کہ جو مسلمہ اچھائیاں اور برائیاں ہیں وہ آپ کے سامنے کوئی شخص کر رہا ہے تو آپ اسے سمجھائیں. اس کی مثال ایسے کہ خواتین کی آپ نے کہا کہ ان کے حوالے سے سمجھائیں. مثال کے طور پہ خاتون ہیں، وہ ماں ہیں اور اس کی دو بیٹیوں میں سے ایک بیٹی دوسرے پہ زیادتی کر رہی ہے، تو ماں کو چاہیے کہ جو زیادتی کر رہی ہے اسے سمجھائے، اور چونکہ ماں ہے تو وہ زبردستی بھی روک سکتی ہے اسے. ایک اور مثال سمجھیے کہ دو بہنیں ہیں، تو ان میں سے ایک بہن یہ دیکھتی ہے کہ جو دوسری بہن ہے وہ غیبت کر رہی ہے، بیٹھ کے تمسخر اڑا رہی ہے، تو یہ منکر کا ارتکاب کر رہی ہے، تو ایک بہن کو چاہیے کہ اسے سمجھائے کہ بہن غیبت نہ کرو اور لوگوں کا مذاق نہ اڑاؤ. تو یہ مسلمہ اچھائیاں، مسلمہ برائیاں، ان کا ارتکاب جب آپ کے سامنے ہو تو آپ کو توجہ دلانی چاہیے. قرآن اس کو دوسرے مقام پر تواصل بالحق تواصل بالصبر کہتا ہے. تو جتنے بھی اس طرح کے معاملات ہیں ان پہ توجہ دلانی چاہیے. یہی طریقہ ہے.